बौखलाहट का शिकार बुज़दिल भारतीय फौज ने सिविल आबादी पर दोबारा गोलाबारी शुरू कर दी। भारतीय फौज ने हजीरा, फॉरवर्ड कोहोटा और खोईरटा में सिविल आबादी को निशाना बनाया। बिलाश्ताल फायरिंग से 5 शहरी शहीद, 7 जख्मी। भारतीय फौज शहरी आबादी पर भारी हथियारों का इस्तेमाल कर रही है, सिक्योरिटी ज़राए। भारतीय जहरियत का मुंह तोड़ जवाब, बुज़दिल दुश्मन की फौजी तनसीबात तबाह कर दी गई। लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान की भारतीय फौज के खिलाफ मुंह तोड़ जवाबी कार्रवाई जारी। पाक फौज ने बिलाश्तियाल फायरिंग के जवाब में भारतीय फौज की कई चेक पोस्टें तबाह कर दी। हाजीपीर सेक्टर में रिंग कंट्रोल पोस्ट, पोखरान माटर भक्सर पोस्ट, किलर सेक्टर में डोबा मोड़ पोस्ट, बटालियन हेडक्वार्टर और पीर कांसी सेक्टर में जबार एंड तरखियान कॉम्प्लेक्स मुकम्मल तबाह। इन पोस्टों की तबाही से भारतीय फौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इससे कबल भी कई भारतीय चेक पोस्टें तबाह हो चुकी हैं, सिक्योरिटी ज़राए। विहाड़ी, पाकपतन और ओकाड़ा में इसराइली साख्ता 6 भारतीय ड्रोन तबाह। पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम और एयर डिफेंस सिस्टम दुश्मन के हमलों को मुसलसल नाकाम बना रहा है। अब तक दुश्मन के कुल 35 ड्रोन्स को तबाह किया जा चुका है। जब भी कोई ड्रोन आता है तो वो मुसलसल रडार पर देखा जा रहा होता है। शहरी इलाकों और कमर्शियल फ्लाइट्स की मौजूदगी में ड्रोन मार गिराने का एक ऑपरेशनल तरीकाकार है DGISPR। भारत का अपनी नाकामियों और अंदरूनी खलफशात से तवज्जो हटाने के लिए गुमराहकुन प्रोपेगेंडा जारी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हाथों हर महाज पर नाकामी के बाद भारतीय मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा। भारतीय मीडिया और रॉ से मुंसलिक अकाउंट से पाकिस्तान पर हमले का झूठा और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा। भारतीय मीडिया मोदी हुकूमत के कहने पर एक नए और नाकाम हमले का जवाब पैदा करना चाहता है। भारतीय सहाफियों का हक़ाइक़ और सहाफती अक़दार की मनाफी झूठा गुमराहकुन प्रोपेगेंडा शर्मनाक है। मोदी का गोदी मीडिया इसराइल का आयरन डोम की पुरानी वीडियो को जम्मू बेस पर पाकिस्तानी मिसाइल हमले से जोड़ रहा है, सिक्योरिटी ज़रा। भारत का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा बेनकाब। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी भारतीय जारहियत की जद में पहलगाम फॉल्स फ्लैग बेनकाब होने और सोशल मीडिया पर रद्द-ए-अमल से भारतीय हुकूमत शदीद बौखलाहट का शिकार। मोदी हुकूमत ने एक्स को 8000 से ज्यादा अकाउंट्स ब्लॉक करने का हुक्म जारी कर दिया। बैनुल-अक़वामी मीडिया इदारों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के अकाउंट्स पर भी पाबंदी शामिल, एक्स इंतजामिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को टेलीफोन। अमरीका खित्ते में अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो। भारत ने खित्ते को शदीद ख़तरात से दो चार कर दिया, खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेंगे, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। भारतीय जारहियत की शदीद मज़म्मत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी क़ायम-मक़ाम सफ़ीर नेटली बेकर की 48 घंटे में दूसरी मुलाकात। पाक भारत कशीदगी और सरहदों की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने क़ायम-मक़ाम अमरीकी सफ़ीर को भारतीय ड्रोन दहशतगर्दी से मुतालिक भी आगाह किया। भारत ने शहरी आबादियों को ड्रोन्स के जरिए निशाना बनाने की मज़मून कोशिश की, वज़ीर दाखिला। अमेरिका को पाक भारत तनाज़े पर तशवीश है। एटमी क़ुव्वतों का टकराव हमेशा तशवीशनाक होता है। अमेरिका पाक भारत कशीदगी के खात्मे के लिए सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार कर रहा है। भारत और पाकिस्तान को तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। पाक भारत जंग एटमी जंग नहीं बननी चाहिए, ऐसा हुआ तो बहुत नुकसान होगा। अमेरिका के नायब सदर का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू। कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आपकी आर्म फोर्सेज आर फुली अलर्ट। फौजी जवान, आपकी एयरफोर्स, आपकी नेवी, आपकी हुकूमत सब अलर्ट है। अगर किसी किस्म का कोई एडवेंचर इंडिया करेगा उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत का फौजी तनसीबात पर हमले का दावा सफेद झूठ। पाकिस्तान में दाखिल होने वाले तमाम भारतीय ड्रोन्स मार गिराए गए। पिंडी स्टेडियम पर हमला करके मुल्की और गैर मुल्की खिलाड़ियों की जान को खतरे से दो चार किया गया। अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म हैं। भारतीय मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की DGISPR के हमराह मीडिया ब्रीफिंग।
انڈیا میں ایک ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے انہوں نے کہ 15 لوکیشنز پہ پاکستان نے اٹیک کیا. when پاکستان ول اسٹرائک تو ہمیں اور آپ کو انڈیا کے میڈیا کی ضرورت نہیں اسے بتانے کی. دی ہول ورلڈ ول کم ٹو نو. پاکستان نے حملہ کیا تو دنیا دیکھے گی. بھارت کے 15 مقامات پر حملے کی خبر قطعی بے بنیاد. امرتسر میں تنصیبات کو بھارتی میزائلوں نے نشانہ بنایا. بھارت کی جانب سے کسی بھی قسم کے حملے کی مکمل نگرانی کی جا رہی ہے. عوام مطمئن رہیں، مسلح افواج چوکس اور تیار ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری. پاکستان نے بھارتی ڈرونز مار گرانے کے ثبوت دنیا کو دکھا دیے. ڈرونز کا ملبہ میڈیا بریفنگ کے دوران دکھایا گیا. بھارتی ڈرونز کا فورنسک معائنہ کیا جا رہا ہے. مختلف علاقوں سے اسرائیلی ساختہ ہیروپ ڈرونز کا ملبہ اٹھایا جا رہا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر. پاکستان کا موقف بالکل دو ٹوک اور واضح ہے. ہم نے بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر کو نشانہ نہیں بنایا. ابھی تک سرحد پار کسی جگہ پر حملہ کیا اور نہ ہی ہماری فضائیہ کو کوئی نقصان پہنچا. 6 اور 7 مئی کی شب بھارت کی بلا اشتعال جارحیت کا خمیازہ اسے خود بھگتنا پڑا. اب اپنی ناکامی چھپانے کے لیے بھارتی میڈیا جھوٹی کامیابی کی کہانیاں گھڑ رہا ہے. پاکستان نے اب تک صرف اپنے دفاع میں اقدامات کیے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طارق. پہلگام واقعے کے بعد بغیر کسی ثبوت جارحیت کا مظاہرہ قابل مذمت. 3 راتوں سے بھارت اشتعال انگیزی کا مظاہرہ کر رہا ہے. پاکستان نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے حق دفاع کا استعمال کیا. کشیدگی نہیں چاہتے، جارحیت کا جواب بھرپور دیا جائے گا. امریکہ میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ کا CNN کو انٹرویو. دو کروڑ سکھ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. بھارت کے خلاف پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے. پاکستان کے ساتھ شروع کی گئی جنگ بھارت کی آخری جنگ ہوگی. انڈیا افواہیں پھیلا رہا ہے. امرتسر پر کوئی حملہ نہیں ہوا. مودی سرکار کی مسلمانوں اور کشمیریوں پر ظلم کی انتہا ہو چکی. بھارت کے ٹکڑے ضرور ہوں گے. دہلی میں خالصتان کا جھنڈا لہرائیں گے. مودی میں ہمت ہے تو روک لے. تحریک خالصتان کے رہنما گرپتون سنگھ پنو کی PTV سے خصوصی گفتگو. محشر کا ہے منظر ہر جانے، کیوں رنگ کی زمین تھر آئی ہے. ہلچل ہے صفوں میں آدھا کی، ہر دل پر ہے بد چھائی ہے. ایک شور جنوں ہے میدان میں، اللہ کا لشکر آتا ہے. ہر مرد مجاہد کا نعرہ دل دشمن کا دہلاتا ہے. کوئی خوف ہراس نہیں ہے. صبح سے بچے ان چیزوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور یہ چیزیں یہاں پر پڑی. پاکستانی فوج نے، عوام نے، ہم نے بھی ابھی تک اس جنگ کو سیریس نہیں لیا. جس دن جنگ سیریس ہو گیا اور جس دن پاک آرمی نے موڈ بنا لیا تو مودی کو گھر پہ رہنا مشکل ہو جائے گا. بھارت نے آپریشن کا نام سندور رکھا ہے نا، تو وہ سندور ہماری ہی فوج نے ان کے ماتھے پہ یہاں لگا. آپ ڈرون حملے کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ ڈرون حملے کرنے سے آپ کو ان کو ڈرا رہے ہیں یا آپ ان کو کوئی انڈر پریشر کر رہے ہیں؟ او بھائی یہ قوم بڑی سخت ہے، یہ ڈرتی کسی سے کوئی نہیں. ڈرانے کی تو پوری کوشش ہے عوام، لیکن ڈر نہیں رہی. آپریشن سندور مودی کے گلے کی ہڈی. تاریخ گواہ ہے پاکستانی قوم نہ تو کبھی ڈری ہے اور نہ ہی جھکی ہے. غالب ہیں، خدا کا وار ہیں ہم، لڑنے کے لیے تیار ہیں ہم. پاک فوج کا موٹو ایمان، تقوی، جہاد فی سبیل اللہ. پاکستان دین اسلام کے نام پر وجود میں آیا اور اس کی فوج اسلام کی فوج ہے. موجودہ کشیدہ صورتحال کے تناظر میں پاکستانی قوم کی دلی آواز پر نیا ملی نغمہ ریلیز. دل گرما دینے والی شاعری اور سحر انگیز آواز نے سما باندھ دیا.
वज़ीर आज़म की पोपलियो के इंतखाब पर मसीही बरादरी को मुबारकबाद। ये तारीखी लम्हा दुनिया भर के लोगों के लिए उम्मीद के एक नए बाब की निशानदही करता है। पाकिस्तान वेटिकन सिटी के साथ ताल्लुकात को कद्र की निगाह से देखता है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी, बाहमी एहतराम, अमन और इंसानी वक़ार की मुश्तरका कोशिशों को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का सोशल मीडिया पर पैगाम। मकार दुश्मन भारत की बुज़दिलाना और शर्मनाक हरकत। पहलगाम फॉल्स फ्लैग का बहाना करके दुनिया क्रिकेट की मारूफ लीग PSL को निशाना बनाने की कोशिश। दुश्मन की इस बुज़दिलाना हरकत की वजह से PSL 10 के बकाया मैचेस मुत्तहिदा अरब अमारात मुंतकिल। मुकाबलों की नई तारीखों और मकामात का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। सियासत और खेलों को अलग रखने की जरूरत है। PSL में हिस्सा लेने वाले तमाम खिलाड़ियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। चेयरमैन TCB मोहसिन नकवी। हमने अल्लाह ताला के पाक कलाम से ये सीखा है कि जंग ना करो, लेकिन अगर तुम पर जंग मुसल्लत कर दी जाए तो फिर पीछे ना हटो। हमारी नस्लें गोलियों की तड़तड़ाहट और धमाकों की गूंज सुनकर बड़ी हुई हैं। इस मिट्टी में शहीदों का लहू शामिल है। यहाँ आज भी ऐसे नौजवान जिंदा हैं जो मौत से वैसे ही मोहब्बत करते हैं जैसे कुछ लोग जिंदगी से। ऐसी कौम को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। उन पर मुसल्लत की गई हर जंग उन्हें मजीद जोड़ती है, जगाती है और मजबूत बनाती है। कौमी वनडे क्रिकेट टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान का पैगाम। भारत के मजमूम मकासद उसकी अपनी ही क्रिकेट लीग को ले डूबे। भारत की लगाई आग उसके अंदर ही सुलगने लग पड़ी। IPL मुलतवी। इंडियन प्रीमियर लीग में शामिल बैनुल-अक़वामी क्रिकेटर्स ने भारत छोड़ने का इरादा कर लिया। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर्स ने भारत से वापसी के लिए फ्लाइट्स की तलाश शुरू कर दी। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया बुज़दिल दुश्मन झूठ और मक्कारी से काम लेते हुए खित्ते का अमन तबाह करने पर तुला हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं हुमा मलिक। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। बौखलाहट का शिकार बुज़दिल भारतीय फौज लाइन ऑफ कंट्रोल पर शिकस्त खाने के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल की शहरी आबादी को निशाना बनाने लग गई है। भारतीय फौज ने हजीरा, फॉवर्ड कोहोटा और खुईरट्टा में सिविल आबादी को निशाना बनाया। बिलाश्ताल फायरिंग से 5 शहरी शहीद जबकि 7 जख्मी हो गए। भारतीय फौज शहरी आबादी पर भारी हथियारों का इस्तेमाल कर रही है। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में भारतीय फौज की तोपें खामोश हो गईं। भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब। बुज़दिल दुश्मन की फौजी तनसीबात तबाह। पाकिस्तान की जानिब से कंट्रोल लाइन पर भारतीय फौज के खिलाफ मुंह तोड़ कार्रवाई जारी है। पाक फौज ने बिला इश्तियाल फायरिंग करने पर भारतीय फौज की कई चेक पोस्टें तबाह कर दी हैं। पाक फौज ने किलर सेक्टर में डोबा मोर पोस्ट, बटालियन हेडक्वार्टर और पीर कांथी सेक्टर में जब्बार एंड तरखियान कॉम्प्लेक्स मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। पाक फौज ने हाजी पीर सेक्टर में भारतीय फौज की रिंग कंट्रोल पोस्ट और पोखरान माटर भक्सर पोस्ट को भी तबाह कर डाला। पाकिस्तान ने भरपूर कार्रवाई करते हुए कीलर सेक्टर में दुश्मन की महेरी पोस्ट खालिसा टॉप जबकि रकचक्री सेक्टर में दाना टॉप और माउंट पोस्ट को मलयामेट कर दिया। कंट्रोल लाइन पर पैदल पे पोस्टों की तबाही से दुश्मन बौखलाहट का शिकार हो चुका है। इन पोस्टों की तबाही से भारतीय फौज को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा। पाकिस्तान की मौसर जवाबी कार्रवाइयों से इससे कबल भी कई भारतीय चेक पोस्टें तबाह की जा चुकी हैं। और दिफा के लिए अमली इक़दाम और करारा जवाब। पाकिस्तान की जानिब से इश्तियाल अंगेजी के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी हैं। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत के मजीद 6 इजरायली साख्ता ड्रोन तबाह कर दिए हैं। इन 6 में से 1 ड्रोन को विहाड़ी, 1 पाकपतन जबकि 4 ड्रोन को ओकाड़ा में तबाह किया गया। गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान ने 29 ड्रोन मार गिराए थे जिसके बाद मजमूई तादाद 35 हो गई है। DG ISPR के मुताबिक तमाम ड्रोन की रडार पर मुसलसल निगरानी की जा रही थी। हमारे फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम में इतनी सलाहियत है कि वह छोटे ड्रोन को भी ट्रैक कर लेता है। शहरी इलाकों और कमर्शियल फ्लाइट्स की मौजूदगी में ड्रोन मार गिराने का एक ऑपरेशनल तरीकाकार है। दिफाई माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम और एयर डिफेंस सिस्टम दुश्मन के हमलों को मुसलसल नाकाम बना रहा है। अरब ड्रोन की ट्रैकिंग से वाज़ेह है कि पाकिस्तान का दिफाई और एयर डिफेंस सिस्टम इंतहाई मजबूत है।
पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हाथों हर महाज पर नाकामी के बाद अपनी हजीमत छुपाने के लिए भारतीय मीडिया ने झूठा प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया है। भारतीय मीडिया और रॉ से मुंसलिक अकाउंट से पाकिस्तान पर हमले का झूठा और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा जारी है। भारतीय मीडिया मोदी हुकूमत के कहने पर एक नए और नाकाम हमले का जवाब पैदा करना चाहता है। भारतीय सहाफियों का हक़ाइक़ और सहाफती अक़दार के मनाफी झूठा और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा शर्मनाक है। मोदी का गोदी मीडिया इसराइल के आयरन डोम की पुरानी वीडियो को जम्मू बेस पर पाकिस्तानी मिसाइल हमले से जोड़ रहा है। भारत अपनी नाकामियों और अंदरूनी खलफशार से तवज्जो हटाने के लिए ये गुमराहकुन प्रोपेगेंडा कर रहा है। नाकामी दर नाकामी से भारत मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज हो गया है। भारत का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा बेनकाब होने पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स भी भारतीय जाहिरियत की जद में आ गया। भारतीय मीडिया ने हमेशा गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करते हुए सहाफती अक़दार को पामाल, जबकि मोदी की नफरत अंगेज सियासत और झूठ का पर्दा चाक किया है। एक्स इंतजामिया के मुताबिक मोदी हुकूमत ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को 8000 से ज्यादा अकाउंट्स ब्लॉक करने का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिया है, जबकि भारतीय हुक्म में बैनुल-अक़वामी मीडिया इदारों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के अकाउंट्स पर भी पाबंदी शामिल है। एक्स इंतजामिया के मुताबिक अकाउंट्स की मुकम्मल बंदिश आज़ादी इजहार राय पर हमला है। सियासी माहिरीन कहते हैं कि भारतीय हुक्मनामे इन अकाउंट्स के खिलाफ हैं जो भारतीय हुकूमत और फौज के झूठ बेनकाब करते हैं। अकाउंट्स की बंदिश से वाज़ेह है कि मोदी पहलगाम फॉल्स फ्लैग बेनकाब होने पर शदीद बौखलाहट का शिकार है। इस इक़दाम से सबसे बड़ी नाम नहाद जमहूरियत भारत का असल चेहरा बेनकाब हो गया है। शामत आती है तो वो शहर का रुख करता है। उसने पाकिस्तान को फिर एक दफ़ा छेड़ा है। मैं समझता हूँ कि मैं उसको बताना चाहता हूँ कि आज जो ये पार्लियामेंट है, जो 24 करोड़ की आवाम है, वो एक यक जान दो कालब है। अगर उसको ये था कि यहाँ शायद पॉलिटिकल वहाँ भी डिफरेंसेस हैं, उनकी कौम इस तरह यकजा नहीं है। उनकी तो अपोजिशन आज उस पर क्वेश्चन खड़े कर दिया उसने कि ये आपका सिक्योरिटी फेलियर है कि वहाँ पे 7 लाख फौज है और वहाँ पे ये वाक़या हो गया है। आज वो तरह तरह के क्वेश्चन, वो सदर कांग्रेस का जो सदर है उसने बर्मलाक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि आपने ये जो मन गढ़ गानी बनाई है इसको आप जवाब देंगे, तो इंशाल्लाह उसको जवाब देना पड़ेगा। और फ़ौज पाकिस्तान हमारी अलर्ट है और इंशाल्लाह ये ड्रोन श्रोन जो बुझवा रहे हैं ना कि यहाँ पे वो कहते हैं जी पैनिक हमने करना है, ये आए मैं आपको बताता हूँ जहाँ ड्रोन गिर रहे हैं वहाँ से लोग ऐसा ले रहे हैं जिस तरह वहाँ एक खुशी का समा होता है, वो मेला समझते हैं। वहाँ तो कोई ऐसा पैनिक नहीं है। यहाँ मामूल के मुताबिक पाकिस्तान में काम हो रहा है, सारे फैक्ट्रियों में काम हो रहा है, बाज़ारों में काम हो रहा है, सड़कें हमारी खुली हुई हैं। हमारे तो एयरपोर्ट्स भी इन्होंने तो बंद कर दिए हैं, हमारे तो एयरपोर्ट्स पे भी हमारी फ़्लाइट्स भी चल रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा जो होगा और अनकरीब आप देखेंगे 10-15 साल 20 साल की बात है, हिंदुस्तान इंशाल्लाह टुकड़ों में तकसीम होगा। हमारी सिख बरादरी है, हमारा उनके साथ बड़ा गहरा तल्लक है। हमारे यहाँ गुरु नानक उनके जो हैं, हम उनकी इज़्ज़त एहतराम करते हैं। उनके जो जितने भी यहाँ पे वो उनकी इबादत के गाहें हैं उनको हमने बेहतरीन करतारपुर हो, ननकाना साहब हो, या हमारे मकबूजा कश्मीर में जो हमारे भाई हैं, हमारे मुसल भाई हैं, हमने उनकी आज़ादी के लिए हम उनके साथ खड़े हैं। तो इसलिए कभी वो कश्मीर में ऐसी गड़बड़ करता है कि गलतफहमी पैदा हो, कभी सिखों की बात करता है। तो पाकिस्तान शुक्रिया इस वक्त इंशाअल्लाह ताला मोदी को बताएगा। ये हम मोदी की बात करते हैं, ये हिंदुस्तान की बात है, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, चाहे वो राजीव हो, कांग्रेस हो, बीजेपी हो, लेकिन वो सब पाकिस्तान के दुश्मन हैं। और हिंदुस्तान को हम आखिर में मैं कहूँगा कि हिंदुस्तान 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है, उसको उनकी ज़िंदगियों में तलखी ना लाए, उनकी ज़िंदगियों में खराबी मत पैदा करे, उनके सोचे, उनकी पॉवर्टी दूर करे, उनकी एजुकेशन सेहत का ख्याल करे। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन कौमी असम्बली में सारे ख्याल कर रहे थे।
भारतीय जारहियत, पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। भारतीय फौज ने एक बार फिर सफेद झंडा लहरा दिया। पाक फौज की जानिब से भारतीय फौज की धुलाई, सफेद झंडा लहराकर भारतीय फौज की जवाबी दुहाई। अमन की भीख। लाइन ऑफ कंट्रोल पर धर्मसाल 2 पोस्ट बिलमुकाबिल बटल सेक्टर में भारतीय फौज ने घुटने टेक दिए। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब पर भारतीय फौज ने सफेद झंडा लहरा दिया। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि भारतीय फौज का सफेद झंडा लहराने का मतलब शिकस्त को तस्लीम करना है। भारतीय फौज की बुज़दिलाना कार्रवाइयों का पाक फौज मौसर और भरपूर जवाब दे रही है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की मुख्तलिफ चेक पोस्टों की तबाही का सिलसिला जारी है। पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। भारतीय फौज ने एक बार फिर सफेद झंडा लहरा दिया। भारत अभी तो आगाज है और अभी ही आपका मुंह टूटा तो आपने सफेद झंडे लहराना शुरू कर दिए। लाइन ऑफ कंट्रोल पर धर्मसाल 2 पोस्ट बिलमुकाबिल बटल सेक्टर में भारतीय फौज ने घुटने टेक दिए हैं। सिक्योरिटी जराये कहते हैं कि पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है और इस मुंह तोड़ जवाब पर ही भारतीय फौज ने दिल बर्दाश्ता होकर, घबराकर, बौखलाकर सफेद झंडा लहरा दिया है। भारतीय फौज का सफेद झंडा लहराने का मतलब शिकस्त को तस्लीम करना है। भारतीय फौज की ये बुज़दिलाना कार्रवाइयां और इन पर पाक फौज भरपूर और मौसर जवाब दे रही है। आपको बताएं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया और कहा कि अमरीका खित्ते में अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। मज़ीद तफसील से आगाह कर रहे हैं उमर फारूक। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से टेलीफोन पर राब्ता किया है। इस दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भारत की जानब से मिसाइल और ड्रोन हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। हमलों के नतीजे में 31 शहरी शहीद और 57 जख्मी हुए, जबकि शहरी बुनियादी ढांचे को भी नुकसान पहुंचा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत ने न सिर्फ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी की है, बल्कि जनूबी एशिया के अमन को शदीद खतरात से दो चार कर दिया है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का हर कीमत पर दिफा करने के पुख्ता अज़्म का इयादा करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अवाम भारत की बिला इश्तियाल जंगी कार्रवाइयों से शदीद गुस्से में है। वज़ीर आज़म ने बताया कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा में कार्रवाई का हक महफूज रखता है। वज़ीर आज़म ने जनूबी एशिया की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर सदर ट्रंप की तशवीश को सराहा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म हैं। इस मकसद के लिए उन्होंने पाकिस्तान और भारत दोनों को कशीदगी कम करने के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान दोनों फ्रीकैन ने राब्ते जारी रखने पर इत्तेफाक किया। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। अमेरिका ने पाकिस्तान भारत तनाज़े पर तशवीश जाहिर करते हुए कहा है कि एटमी क़ुव्वतों का टकराव हमेशा परेशान कुन होता है। दोनों मुल्कों को तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू देते हुए जेडी वीनस ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए अमरीका सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार कर रहा है। उन्होंने तवक्को का इजहार किया कि दोनों मुल्कों के दरमियान एटमी जंग नहीं होगी। ऐसा हुआ तो बहुत नुकसान होगा। अमरीकी नायब सदर ने कहा कि अमरीका किसी ऐसी जंग में मुदाखलत नहीं करेगा जिससे उसका कोई सरोकार ना हो। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान तनाव कम करने के लिए अमरीका कोशिश करता रहेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका की कायम मकाम सफ़ीर नेटली बेकर की 48 घंटे में दूसरी अहम मुलाकात हुई है। मुलाकात में पाक भारत कशीदगी और सरहदों की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला ने सफ़ीर नेटली बेकर को मौजूदा कशीदा सूरत हाल और भारत की ड्रोन दहशतगर्दी के बारे में आगाह किया। उन्होंने कहा कि भारत ने तमाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन को पामाल करके शहरी आबादियों को ड्रोन के ज़रिए निशाना बनाने की मज़मूम कोशिश की। पाकिस्तान ने मौसर कार्रवाई करके दर्जनों ड्रोन्स को मार गिराया है। मोहसिन नकवी ने कहा कि खित्ते की ख़तरनाक सूरत हाल का तमाम तर जिम्मेदार भारत है। पूरा खित्ता जंग के दहाने पर है। कौमी सलामती पर हरगिज़ आंच नहीं आने देंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं कि भारत का पाकिस्तान की जानिब से इस पर हमले का दावा सफ़ेद झूठ है। DGISPR के हमरा मीडिया ब्रीफिंग में नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान ने भारतीय पंजाब में शहरियों पर कोई हमला नहीं किया। भारत से अपने 5 तैयारों की तबाही की हज़ीमत हज़म नहीं हो पा रही। तफसील बताएंगी नमरा सुहेल। दफ्तर खारजा में DGISPR के हमरा ब्रीफिंग देते हुए नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि भारत की जानिब से जानबूझकर 4 मिसाइल गिराए गए, जिनमें से 3 अमृतसर में गिरे जबकि एक पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हुआ, जिसे पाक फ़ज़ाइया ने तबाह किया। India in the early hours of 8th May 2025 launched a highly provocative and dangerously escalatory attack
firing 4 projectiles, most probably missile, targeting Pakistani territory. In a deeply insidious and sinister act, 3 projectiles were deliberately dropped at Amritsar, while the 4th projectile, which entered in Pakistan's airspace, was neutralized by Pakistan's air defense. This malicious folly, consistent with the modus operandi of the ruling Hindutva regime, appears designed to falsely implicate Pakistan for targeting Indian civilians and inciting anti-Pakistan sentiment. नायब वजीर आजम ने कहा कि भारत की तरफ से किसी भी किस्म के हमले की मुकम्मल निगरानी की जा रही है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में दाखिल होने वाली भारतीय ड्रोन्स पाक फौज ने मार गिराए हैं। Several armed Indian drones also violated Pakistan airspace by crossing over the international border at multiple places, targeted civilians, martyring 1 and injuring 4, and made attempts to attack military installations, injuring 4 army personnel. These drones have been neutralized. Despite repeated provocations, Pakistan, being a responsible state, has so far exercised strategic restraint, acted with maturity, and limited its response strictly to self-defense. नायब वजीर आजम ने कहा कि कौम मुतमईन रहे, हुकूमत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान अपना फर्ज जिम्मेदारी से निभाएंगे। नायब वजीर आजम और DGISPR ने कहा कि पाकिस्तान अपने दिफा में कोई कसर उठा नहीं छोड़ेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया है और जरूरत पड़ने पर आइंदा भी देंगे। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि पाकिस्तान जब भारत पर हमला करेगा तो पूरी दुनिया में उसकी गूंज सुनाई देगी। इसके लिए भारतीय मीडिया की खबरों की जरूरत नहीं है। नायब वजीर आज़म इसहाक डार के साथ मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने बताया कि भारत का पाकिस्तान पर मिसाइल हमलों का इल्ज़ाम बेबुनियाद और झूठ पर मबनी है। मज़ीद तफसील ख्वाजा मोहम्मद कलीम से। दफ्तर खारजा में नायब वजीर आज़म इसहाक डार के साथ मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान पर भारतीय पंजाब में मिसाइल हमलों का कोई सबूत मौजूद नहीं। भारतीय हुकूमत फिल्मी अंदाज से बाहर निकले और हकीकत की दुनिया में आए। उन्होंने कहा कि भारतीय हुकूमत खेतों में रखे पुर्जे दिखाकर अपने मजमूम मकासद हासिल करना चाहती है। इंडिया में एक हाइप क्रिएट की हुई है उन्होंने कि 15 लोकेशंस पे पाकिस्तान ने अटैक किया। ये जो 15 लोकेशंस पे वो जो कह रहे हैं अटैक किया है, इट इज सच ए फैंटास्टिक एंड कुक्ड अप स्टोरी, यू कैन जस्ट लाफ अबाउट इट। व्हेन पाकिस्तान विल स्ट्राइक तो हमें और आपको इंडिया के मीडिया की जरूरत नहीं उसे बताने की, द होल वर्ल्ड विल कम टू नो। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि अमृतसर में भारतीय तंसीबात पर हमला खुद भारत ने किया। उन्होंने बताया कि पाकिस्तानी इलाके में आने वाले प्रोजेक्टाइल को नाकारा बना दिया गया है। वेपन सिस्टम्स आर देयर टू टेक इट आउट, एंड ये जो रेड पॉइंट है एंड पे आप देख रहे हैं यहाँ पे, इस जगह पे देन इट वाज न्यूट्रलाइज्ड by the air defense assets. So that's why we are very carefully using this word projectile. लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि कौम मुतमईन रहे, मुसल्लह अफवाज पूरी तरह चौकस और अपने फर्ज की जिम्मेदारी से पूरी तरह आगाह हैं। ख्वाजा कलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान की सालमियत, खुद मुख्तारी और वक़ार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देंगे। TRT वर्ल्ड को इंटरव्यू देते हुए नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि दुश्मन बुज़दिल है और निहत्ते शहरियों को निशाना बना रहा है, जबकि पाकिस्तान ने फौजी मकामात को निशाना बनाया है। India has done something which is not condonable. So whether it's measured or unmeasured, it was certainly unwarranted, certainly violation of the international laws, definitely tantamounts to act of war on their part, and we have seen the outcome: the national sovereignty, the territorial integrity, the dignity of the nation has no cost. If there is an act of war from the other side, it will be responded in a befitting manner. That's for sure. वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने PTV न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा है कि भारत की शर्मिंदगी और खिफ़त अब छुप नहीं सकती। ये सफ़ेद झूठ है कि पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर या बैनुल अक़वामी सरहद पार हमला किया।
بھارت کی شرمندگی، اس کی خفت، اس کی ناکامی وہ اور چھپ نہیں سکتی تھی بغیر جھوٹ بولے۔ میں کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتا ہوں کہ پاکستان نے کوئی ایسا طیارہ نہیں بھیجا، اور یہ بالکل جھوٹ ہے کہ پاکستانی طیارہ جو ہے وہ انہوں نے گرا دیا ہے اور کوئی پائلٹ کیپچر کیا، مکمل طور پہ جھوٹ کا ایک پلندہ ہے۔ اور یہ بھی جھوٹ ہے کہ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں یا انٹرنیشنل بارڈر کے اکراس کوئی ٹارگٹ کیے ہیں، کوئی میزائل، ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو بھارتی میڈیا جھوٹ کا سہارا لے رہا ہے اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے، مگر ناکامیاں جھوٹ سے چھپا نہیں کرتی ہیں۔ امریکہ میں سفیر رضوان سعید شیخ کہتے ہیں کہ پاکستان نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنا دفاعی حق استعمال کیا ہے۔ یہ سوچ تک نہیں آنی چاہیے تھی کہ پاکستان پر حملہ ہوگا اور پاکستان کی جانب سے جوابی رد عمل نہیں ہوگا۔ سی این این کے معروف اینکر جیک ٹیپر کو انٹرویو میں سفیر نے پاکستان کے بھارتی الزامات اور جارحیت کے جواب میں پاکستانی نقطہ نظر اور قوم کے جذبات کی بھرپور ترجمانی کی اور کہا کہ ہم کشیدگی نہیں چاہتے، تاہم جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سفیر نے کہا کہ پہلگام واقعے کے بعد بغیر کسی ثبوت جارحیت کا مظاہرہ قابل مذمت جبکہ الزام تراشی انتہائی مضحکہ خیز ہے۔ پاکستانی سفیر نے کہا کہ بھارت نے اشتعال انگیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شہریوں، خواتین اور بچوں کو نشانہ بنایا۔ کرکٹ سٹیڈیم میں کون سا دہشت گردوں کا مرکز تھا جس کو نشانہ بنایا گیا؟ انہوں نے کہا کہ بھارت کی جانب سے خطے میں جو کچھ کیا جاتا رہا ہے اس سے تسلط پسندانہ رویے کی عکاسی ہوتی ہے۔ صرف بھارت ہی کیوں، خطے کے دیگر ممالک کے ضمن میں مسائل سے دوچار ہے۔ تحریک خالصتان کے رہنما گرپتوت سنگھ پنو نے کہا ہے کہ 2 کروڑ سکھ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، بھارت کے خلاف پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے۔ پاکستان کے ساتھ شروع کی گئی جنگ بھارت کی آخری جنگ ہوگی۔ پی ٹی وی سے خصوصی بات کرتے ہوئے گرپتوت سنگھ پنو نے کہا کہ انڈیا افواہیں پھیلا رہا ہے، امرتسر پر کوئی حملہ نہیں ہوا۔ مودی سرکار کی مسلمانوں اور کشمیریوں پر ظلم کی انتہا ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے ٹکڑے ضرور ہوں گے، دہلی میں خالصتان کا جھنڈا لہرائیں گے، مودی میں ہمت ہے تو روک لے۔ اور آپریشن سندور مودی کے گلے کی ہڈی بن گیا۔ بھارت نے آپریشن کا نام سندور رکھا تو وہ سندور پاک فوج نے ان کے ماتھے پر لگا دیا۔ یہ قوم نہ کبھی ڈری ہے نہ جھکی ہے، عوام پرعزم ہے اور ہر محاذ پر افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ بھارت نے آپریشن کا نام سندور رکھا ہے نا، تو وہ سندور ہماری ہی فوج نے ان کے ماتھے پہ یہاں لگا دیے۔ دیکھیں جو رافیل طیارے جس پہ بہت تکبر، بہت ناز تھا، بہت غرور تھا بھارت کو کہ یہ طیارے تو پاکستان کو ملیا میٹ کر دیں گے، آپ یقین کریں کہ جب اس نے پہلی بار بزدلانہ حملہ کیا اسی وقت اس کے 3 طیارے اور بعد میں 2 طیارے، یعنی کہ ٹوٹل 5 طیارے اس کے مار گرائے۔ فضا میں اڑ رہا تھا ان کا ڈرون، اوپر سے ہی شاہین نے دبوچا اور ایسے کبوتر کی طرح لڑکتا پڑکتا ہوا جو ہے وہ جا کے نیچے گر گیا۔ اسی طرح 25 ڈرونوں کو اسی طرح ہمارے شاہینوں نے فضا میں ہی گرا دیا ہے۔ تو آپ ڈرون حملے کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ ڈرون حملے کرنے سے آپ کو ان کو ڈرا رہے ہیں یا آپ ان کو کوئی انڈر پریشر کر رہے ہیں؟ او بھائی یہ قوم بڑی سخت ہے، یہ ڈرتی کسی سے کوئی نہیں۔ بزدلانہ حملے کر سکتے ہو آپ، کینیڈا میں لوگوں کو مروا سکتے ہو آپ، یہ بیچارے سکھوں پہ ظلم کر سکتے ہو آپ، یہی کر سکتے ہو آپ، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ بیچاری سولر پلیٹ کو آپ نے زخمی کر دیا، اس کا کیا قصور تھا؟ کوئی خوف ہراس نہیں ہے، صبح سے بچے ان چیزوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور یہ چیزیں یہاں پر پڑی ہوئی۔ پاکستانی فوج نے، عوام نے، ہم نے بھی ابھی تک اس جنگ کو سیریس نہیں لیا ہے۔ جس دن جنگ سیریس ہو گیا اور جس دن پاک آرمی نے موڈ بنا لیا تو مودی کو گھر پہ رہنا مشکل ہو جائے گا۔ ڈرانے کی تو پوری کوشش ہے عوام، لیکن ڈر نہیں رہی۔ بھارت میں انتہا پسند نریندر مودی کے برسر اقتدار آتے ہی پورے خطے کا امن خطرے سے دوچار ہے۔ پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال سمیت بھارت کے تمام ہمسایوں سے تعلقات مودی کے انتہا پسند نظریے کے تحت کشیدہ ہیں۔ تفصیل بتائیں گے عمران منصب خان۔ مودی نے اپنی انتخابی مہم کا بیانیہ ہمیشہ پاکستان دشمنی کی بنیاد پر بنایا۔ انتہا پسند مودی کے اقتدار میں آتے ہی خطے میں جنگ کے خطرات پھر سے منڈلانے لگے۔ اس بات کا ثبوت سینئر بھارتی صحافی اشوک سوائن کا 2018 میں ایکس پر بیان ہے جس میں انہوں نے بتا دیا تھا کہ مودی پاکستان سے جنگ کا ڈرامہ مدارس پر اور سویلین علاقوں پر راکٹ داغے، ہمارے بھائی شہید ہوئے، بہنیں شہید ہوئی اس میں، لیکن پاکستان کی فوج نے چاہے بری افواج ہوں چاہے فضائی افواج ہوں، انہوں نے جس بہادری کے ساتھ
اور جس خوبصورت حکمت عملی کے ساتھ دفاع کیا ہے، میں ان حالات میں انہیں خراج تحسین پیش کروں گا۔ آج جمعہ کا دن ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے پورے ملک میں آج یوم دفاع وطن کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا ہے، اور تمام ائمہ و خطباء سے اپیل کی ہے کہ وہ بھارتی جارحیت کی بھرپور الفاظ میں مذمت کریں۔ جو بھی پاکستان کا موقف ہے، پاکستان کے موقف کو اس وقت اجاگر کرے اور قوم کو متحد ہونے کا درس دیں۔ اسی حوالے سے انشاءاللہ 11 مئی کو پشاور میں ملین مارچ ہوگا، بہت بڑا، جہاں پاکستان کے عوام بھرپور طور پر اپنی یکجہتی کا اظہار کریں گے اور پاکستانی موقف کو اجاگر کریں گے۔ اور پھر 15 مئی کو کوئٹہ میں انشاءاللہ ملین مارچ ہوگا اور پورے بلوچستان کا عوام اس میں اپنی یکجہتی کا اظہار کرے گا۔ حکومت نے ابھی حال ہی میں کہا ہے کہ نوجوان نام لکھوائیں شہری دفاع کے لیے۔ الحمدللہ ہمارے پاس انصار الاسلام کا شعبہ موجود ہے، اور ہم نے اپنے انصار الاسلام کے شعبے کو شہری دفاع کی ذمہ داریوں کی ہدایات دے دی ہیں۔ جہاں جہاں بھی خدا نہ کرے کوئی نقصان ہوتا ہے، کوئی پاکستانی شہری متاثر ہوتا ہے، تو اس کی مدد کے لیے پہنچنا، ان کو طبی امداد مہیا کرنا، ان کو ریلیف دینا، جو بھی ممکن صورت ہو ایک عام شہری کے ہاتھوں، انشاءاللہ ہم وہ کردار ادا کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ ہندوستان نے ہمارے مساجد کو نشانہ بنایا ہے، مدارس کو نشانہ بنایا ہے، اور میں پورے ایوان کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آج اگر پاکستان کی دفاع میں صف اول پر پہلے مورچے میں اگر کوئی لڑ رہا ہے یا لڑنے کا عزم رکھتا ہے تو وہ آپ کے دینی مدرسے کا نوجوان ہے، جو بین الاقوامی دباؤ میں بھی رہتا ہے، حکومت پاکستان کے دباؤ میں بھی رہتا ہے۔ میں یہ تجویز کروں گا کہ اس تصادم کا سلسلہ اب ختم ہونا چاہیے، اور مدارس کے حوالے سے جو کمٹمنٹس آپ نے کی ہیں، جو قانون سازی آپ نے کی ہے، میری گفتگو کو محض سیاسی بات نہ سمجھی جائے، بلکہ حقیقی معنوں میں یہ ایک سنجیدہ سوال ہے جو آپ کے لیے بھی ہے، آپ نے بھی اس کو طے کرنا ہے، گورنمنٹ نے بھی اس کو طے کرنا ہے، اور دنیا کو دکھانا ہے کہ ہم ایک ہیں۔ اگر میں ملکی مفاد میں اور ملک کی دفاع میں آپ کے ساتھ ایک صف میں کھڑا ہوں تو پھر آپ کو بھی میرے ساتھ ایک صف میں کھڑا ہونا ہوگا۔ تعاون وہ دو طرفہ معاونت کا نام ہے، یک طرفہ معاونت کا نام نہیں ہے۔ ہم اپنے تعاون اور شانہ بشانہ لڑنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ پتہ نہیں آپ دینی مدارس کو کب اپنے پاکستانی سمجھیں گے اور کب پاکستانی کے طور پر آپ ان کے ساتھ روش اختیار کریں گے۔ جناب اسپیکر، میری گفتگو کو تنقید نہ سمجھا جائے، میری گفتگو کو تجویز سمجھا جائے۔ میں بڑی نیکنیتی کے ساتھ پورے ایوان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک ہی قومی بیانیہ ہونا چاہیے ان حالات میں۔ بھانت بھانت کی بولیاں، پھر آج سوشل میڈیا ہے،
ہر شخص آزاد ہے جو چاہے کہے، یہ اس کی میں حوصلہ شکنی کروں گا اور یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جنگ ہے۔ جنگ میں پھول نہیں بکھیرے جاتے، جنگ میں آگ برستی ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ ہماری اس جنگ کی سطح کیا ہے۔ کیا صرف ہم ایک دوسرے کو دھونس دھمکیوں تک محدود رکھنا چاہتے ہیں؟ ہم چھوٹی موٹی کارروائی کر کے اور بس یہاں تک رکھنا چاہتے ہیں؟ اس سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم کشمیر کی سرزمین آزاد کرا سکیں گے؟ اس میں ہم کچھ پیش رفت اس میں کر سکیں گے؟ یہ ساری حکمت عملی حکومت کے ایوانوں میں جہاں بنتی ہے یہ وہی بتا سکیں گے۔ اور میں حکومت سے یا اسٹیبلشمنٹ سے یہ مطالبہ بھی نہیں کر رہا کہ آپ کی جنگی حکمت عملی کیا ہے، کیونکہ جنگ لڑنے والا خود اپنی جنگ کی حکمت عملی اس وقت کے لیے خود بنایا کرتا ہے، اور اس میں اگر اس کو افشا کیا جائے، اس کو پبلک کیا جائے تو اس کے نقصانات بھی ہوا کرتے ہیں۔ لیکن سیاسی لیول پر ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمیں اس پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ ہماری اس وقت تک کوئی سفارتی مشن باہر نہیں ہے، ہم صرف ٹیلی فونوں پہ باتیں کر رہے ہیں۔ ان حالات میں ہمارے سفارتی مشن باہر ہونے چاہیے تھی، ملکوں کا دورہ ان کو کرنا چاہیے تھا۔ ہمیں چائنا کو بڑی مضبوطی کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے تھا، ہمیں سعودی عرب کو انگیج کرنا چاہیے تھا، ہمیں ایران کو انگیج کرنا چاہیے تھا، ہمیں متحدہ امارات کو انگیج کرنا چاہیے تھا، ہمیں افغانستان کو بھی انگیج کرنا چاہیے تھا۔ ہم نے اپنے پڑوسی ممالک میں بھی آج تک وہ سفارتی سرگرمیاں نہیں دکھائی ہیں کہ جو ان دنوں کا حق ہے۔ تو اس حوالے سے کیا ہمیں بتایا جا سکے گا کہ پاکستان کی اس وقت تک سفارتی جو کوششیں ہیں وہ کیا ہیں، کس حد تک ہیں، اور پاکستان کی قوم کو وہ اس حوالے سے کس حد تک مطمئن کر سکتے ہیں؟ کم از کم میں بحیثیت رکن پارلیمان کے اس وقت تک میں سفارتی سرگرمیوں کے بارے میں مطمئن نہیں ہوں۔ جناب اسپیکر، اس بات کو بھی واشگاف کیا جائے کہ جہاں فلسطین میں اسرائیل جارحیت کر رہا ہے، عام شہریوں کو قتل کر رہا ہے، 60,000 تک فلسطینیوں کو وہ قتل کر چکا ہے، غزہ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے، لوگ بے گھر ہیں، کیمپوں میں جاتے ہیں تو وہاں پر بھی بمباری۔ اور آج شاید وزیر دفاع صاحب ہمیں بہتر بتا سکیں گے کہ کیا اسرائیلی دیا ہوا اسلحہ آج بھارت پاکستان کے خلاف استعمال نہیں کر رہا ہے؟ اس حوالے سے یہود و ہنود کا اتحاد، بھارت اسرائیل اتحاد ہمارے نشانے پہ ہونا چاہیے اور ہمارے قومی بیانیے کا حصہ ہونا چاہیے کہ ہم دونوں کے بارے میں ایک زبان استعمال کریں، ایک گفتگو کریں۔ جب اس میں تفاوت آتا ہے تو پھر عام آدمی کے اندر سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ یہ وقت ہے کہ ہم اپنے دفاعی اداروں کو مضبوط کریں، ان کے پشت پر کھڑے ہوں، ہر چند کہ ہمارے ملک میں ہمارے آپس میں اختلافات ہیں، ادھر حکومت بیٹھی ہے تو ادھر حزب اختلاف ہے۔ مانا یہ کہ حکومت کی سوچ اور ہوتی ہے، حزب اختلاف کی سوچ اور ہوتی ہے، لیکن آج ہم ملک کے لیے ایک ہیں، ملک کی وحدت کے لیے ہم ایک صف ہیں۔ ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے گلے ہیں، شکوے ہیں، وہ اپنی جگہ پر رہیں گے، لیکن جب وطن عزیز کا سوال آئے گا تو وطن عزیز کے معاملے پر وہ ہمیں اپنے سے آگے پائیں گے، پیچھے نہیں دیکھیں گے۔ مولانا صاحب میں یہی سوچتا ہوں کہ سوشل میڈیا ہو، ہمارے انفرادی طور پر بہت سے لوگ اس قسم کے کچھ پوسٹیں لگا رہے ہیں جس سے کہ وہ جنگ کو مذاق سمجھتے ہیں،
فوج پر بڑا ناپسندیدہ قسم کا تبصرہ ان کا ہوتا ہے، ان کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے اور اس پروپیگنڈے پر حکومت کو قدغن لگانے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ ملک کے اندر بھی امن و امان کا مسئلہ اپنی جگہ پر موجود ہے، بلوچستان میں بھی، کے پی میں بھی۔ اس کے لیے ہم کیا سفارتی کوششیں کر رہے ہیں، کون سا ایسا حکمت عملی ہم نے بنائی ہے کہ ہم ملک کے اندر کم از کم فوج کو جنگ سے نکالیں اور محاذ کی طرف ان کو متوجہ کریں تاکہ بھارت کی جارحیت کے مقابلے میں ملک کا دفاع ہو۔ ہم نے کیا جواب دیے ہیں اس کو آج تک ان کی جارحیت کے، ابھی تک قوم پر کوئی زیادہ واضح نہیں ہے۔ ہم نے اس کے مقابلے میں ان کا کیا نقصان کیا ہے، اب تک قوم پر یہ باتیں واضح نہیں ہیں۔ پاکستانی قوم کو خوفزدہ کرتا۔ آپ دیکھیے کہ آج مساجد کے اندر جمعۃ المبارک کے اجتماعات، لوگ پہلے سے زیادہ مساجد میں آ رہے ہیں۔ ہماری سڑکوں پہ، ہمارے میدانوں میں، ہمارے شارع عام پہ کہیں پر آپ کو خوف نظر نہیں آ رہا، بلکہ پاکستانی قوم پوری قوت کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ دشمن کے مقابلے کے لیے اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آج پاکستان علماء کونسل، اس کی حلیف جماعتوں، تمام مکاتب فکر کے علماء اور مشائخ کی اپیل پر پورے ملک کے اندر امام بارگاہوں میں، مساجد میں خطبات جمعہ یوم دفاع پاکستان کے عنوان پر دیے جا رہے ہیں۔ ہم اپنی افواج کو مساجد سے، مدارس سے، امام بارگاہوں سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پوری قوم آپ کی پشت پر کھڑی ہے اور ہم تجدید عہد و وفا کرتے ہیں، تجدید بیعت کرتے ہیں اپنے وطن کے دفاع کے لیے، اپنی قوم کے دفاع کے لیے اور اپنے وطن کی تحفظ کے لیے۔ میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جنگ در حقیقت اسلام اور کفر کی جنگ ہے۔ یہ جنگ اس ہندوآتا سوچ کی جنگ ہے جو ہم پر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور صرف ہم پر ہی نہیں، پوری دنیا کے امن سے ہندوستان کھیلنا چاہتا ہے۔ آپ دیکھیے گزشتہ روز اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو سعودی عرب کے پرچم پر لکھا ہوا ہے، اگر آپ فوکس کر کے دکھائیں۔ اپولوجائز کرتا ہوں کہ اس وقت حکومت کے بینچوں پہ جو حاضری ہونی چاہیے تھی جب وہ خطاب کر رہے تھے وہ نہیں تھی۔ میں دو تین چیزیں پرٹیننٹ ہیں جو انہوں نے اپنی تقریر میں جن کا مینشن کیا ہے۔ جہاں تک سفارتی کوششوں کا تعلق ہے، ہم اس وقت میرا خیال ہے کہ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ ہمارے جو ورتھ وائل رابطے ہونے چاہیے، جن کے ساتھ ہمارے رابطے نہ ہوں۔ ڈیلی بیسس پہ ہمارے جو بھائی ہیں گلف میں، عرب گلف میں، ان کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں۔ جو فارن منسٹر ہیں ایران کے، وہ 2 دن پہلے یہاں پہ آئے، ان کے ساتھ ایک پورا دن جو ہے مختلف آپشنز کے اوپر ڈسکشن ہوتی رہی۔ اسی طرح ہمارے فارن منسٹر صاحب جو نائب وزیر اعظم بھی ہیں، ان کا تقریباً یو اے ای اور سعودی عربیہ کے ساتھ اور قطر کے ساتھ ڈیلی بیسس کے اوپر رابطہ ہے۔ چائنا کے ساتھ بھی ڈیلی بیسس کے اوپر رابطہ ہے، اور ہمارا جو یو این مشن ہے وہ الحمدللہ سیکورٹی کونسل میں یا ادروائز جو ہے وہاں پہ بہت ایکٹیو ہے، اور بڑا ایفیکٹولی جو ہے ہندوستان کے جو اس جارحانہ عزائم کا جو ہے نا وہ دے رہا ہے، جواب دے رہا ہے۔ لیکن بالکل مولانا نے صحیح فرمایا کہ ان سفارتی کوششوں کو اور زیادہ تیز کر کے ان کو ایفیکٹو کرنے کی ضرورت ہے۔ آلریڈی اس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں کہ ابھی تک سوائے ہلکی پھلکی 1-2 ملکوں نے جو ہے وہ ہندوستان کی حمایت کی ہے، باقی ساری دنیا یا نیوٹرل کھڑی ہے، اور کچھ ہمارے دوست جو ہیں وہ بالکل کلیئر کٹ جو ہے نا پاکستان کے ساتھ اس وقت شانہ بشانہ کھڑے ہیں جو ہے۔ اور ترکیہ اور چائنا اور آذربائیجان جو ہے وہ بڑا ڈکلیئر کر کے پاکستان کی حمایت کر کے سامنے آ چکے ہیں۔ لیکن اس وقت
اس وقت ہندوستان کے ساتھ اس کے قریب ترین حلیف جو ہیں وہ بھی نہیں کھڑے جو ہے اسرائیل کا اس کے ساتھ کھڑا ہونا ایک فطری امر ہے. وہ دونوں دشمن ہیں، اسلام دشمن ممالک ہیں. ان کی وہ اسلام دشمنی میں، مسلمانوں کی دشمنی میں، مسلمان ریاستوں کی دشمنی میں وہ اکٹھے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ یہ ان کا اتحاد جو ہے وہ ان کی اصل شکل جو ہے یا ان کے عزائم جو ہے اس کو وہ سامنے ہمارے لے کے آتا ہے. جہاں تک مدارس کے اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہماری ایک سیکنڈ ڈیفنس لائن ہے. وہاں پہ نوجوان جو پڑھتے ہیں اللہ کے فضل سے وہ دین کے ساتھ بھی جو ہے آراستہ ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ان کے جو وقت ضرورت جو ہے، جس طرح انہوں نے فرمایا کہ ان کو شہری دفاع کے لیے یا دوسری ضرورتوں کے لیے جو ہے نا بالکل 100% استعمال کیا جا سکتا ہے. اس وقت ہماری افواج جو ہیں جناب ڈپٹی اسپیکر، جس طرح بہادری کے ساتھ کنٹرول لائن پہ، بارڈر پہ اور ورکنگ باؤنڈری پہ تینوں جگہ جو ہے جس طرح مقابلہ کر رہی ہیں، میرا خیال ہے کہ پاکستان کی دفاعی تاریخ میں اور اس خطے کی دفاعی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ہے کہ اپنے سے 7-8 گنا بڑا ملک جو ہے، جس کی فوج ہم سے بہت بڑی ہے، ایئر فورس بڑی ہے، ہر لحاظ سے ان کی دفاعی قوت جو ہے ہم سے کئی گنا بڑی ہے، وہ ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. اور 5 جہاز ہم نے جو گرائے ہیں ان کے، یہ بھی ایک فضائی جنگ کی تاریخ میں ایک سنگ میل ہے. اور جو ہے انشاءاللہ تعالی جب بھی کوئی کل کا جو ڈرون حملہ ہوا، وہ ڈرون حملہ بیسیکلی ہماری جو لوکیشنز ہیں اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے جو ہے کیا گیا. ایک ٹیکنیکل چیز ہے جس کو میں اس طرح ایکسپلین نہیں کر سکتا، اور اس لیے ان کو انٹرسیپٹ نہ کیا گیا تاکہ ہماری لوکیشنز جو ہیں وہ لیک نہ ہوں یا وہ لوکیٹ نہ ہوں. اور جب وہ ایک سیف لیمٹ پہ آئے تو ہم نے ان کو مار کرایا. اس کے علاوہ باقی جو ہمارے اندرونی معاملات ہیں، انشاءاللہ تعالی اس صورتحال سے نمٹ کے جو اندرونی معاملات جو ہیں وہ ایک قومی اتفاق رائے سے ان سب کو ڈیل کیا جائے گا. میں پھر کہوں گا کہ پرسوں وزیر اعظم نے ایک واشگاف جو ہے اتحاد کا پیغام دیا. جو وزیر خارجہ نے بھی اپنی جو صورتحال جو ہے خارجہ فرنٹ کے اوپر، محاذ کے اوپر، اس کو بھی ایکسپلین کیا. اور جو اس وقت جاری اور ساری اجلاس ہے وہ اس بات کی سیریسنس کی غمازی کرتا ہے کہ اس وقت پاکستان کا یہ ایوان جو ہے، جو پاکستان کی عوام کی نمائندگی کرتا ہے، وہ لگاتار کئی دن سے جو ہے اس صورتحال سے نبٹ رہا ہے. ان کو انفارم کیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی لمحہ بلمحہ ہم انفارم کریں گے. اور کسی کو یہ شک نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کی افواج جو ہے اس وقت بھرپور جو ہے جوابی کارروائی کی پوزیشن میں ہے، اور کارروائی جاری ہے، رات دن جاری ہے کارروائی جو ہے. اور میں میری کانسٹیچوئنسی جو ہے، اور یہاں پہ ہمارے بھائی ہیں ارمغان سبحانی صاحب، اپنا چودھری حسن اقبال صاحب، انوار صاحب، یہ ہماری کانسٹیچوئنسیز بارڈر پہ ہیں. ہمیں خود بذات خود پتہ ہے کہ اس وقت وہاں پہ کیا کارروائی ہو رہی ہے، پاکستانی افواج کتنی بہادری سے جو ہے ملک کا دفاع کر رہی ہیں. اور یہ قوم کو بالکل اطمینان ہونا چاہیے کہ موجودہ اس وقت جو صورتحال ہے اس کے نپٹنے کے لیے ہم 100% نہیں 200% تیار ہیں، اور ان کو بھرپور جواب دے رہے ہیں. اور پاکستانی قوم کو جو ہے اطمینان ہونا چاہیے کہ اس وقت ان کو جس طرح عزائم ان کے انڈیا کے عزائم تھے ان کو ملیہ میٹ کیا جا چکا ہے، اور وہاں پہ عوام کی، ان کے میڈیا کی، ان کی سیاسی پارٹیوں کی جس طرح حوصلے پست ہوئے ہیں، اللہ کے فضل سے پاکستان میں عوام کے، سیاسی قیادت کے، فوج کے اور تمام مکتبہ فکر کے حوصلے بھی جوان ہیں، اور ان کو اپنی افواج پہ فخر ہے. اور انشاءاللہ تعالی ساری قوم جو ہے افواج کے پیچھے جو ہے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے. اور آئندہ چند دن آپ کو جو ہے
یہ بتائیں گے کہ پاکستان کس طرح اپنی سرزمین ہماری افواج جو ہے اس کی حفاظت کر سکتی ہیں. وما علینا الا البلاغ. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ رابطے میں ہیں. ترکیہ، چائنا اور آذربائیجان نے پاکستان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا ہے. سفارتی کوششوں پر توجہ مرکوز کر کے انہیں مزید تیز کر رہے ہیں. پاک فوج بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے رہی ہیں. يذهب عن طريق الكشمير. باكستان يقول بقول واضح وبصوت واضح: نحن نرحب أي بلد من المملكة العربية السعودية. علاقتنا مع المملكة عقيدة الحب والإيمان، ونحن نقول لقائد السلام أمير محمد بن سلمان: نحن نريد حوار، لكن كل الطرق الذي يذهب للحوار هو يذهب عن طريق الكشمير. وبإذن الله تبارك وتعالى نحن ناجح، ونحن فاز في الحرب إن هو يسلط علينا، ولكن هذا الحرب ليس بين فقط باكستان والهند، هذا الحرب بين المسلم والكفار. تنظر كيف هم يعملون علم السعودي تحت الأقدام. نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. هذا علم السعودي وفيه كلمة طيبة، كلمة مباركة: لا إله إلا الله محمد رسول الله. على الشوارع هم يسلط ويحط قدم على هذه العلم وعلم الباكستاني. ما هو المعنى هذا؟ معنى واضحة. هو لا يريد حرب فقط باكستان. الهندواتا، الفكر الهندوس هو يسلط الحرب على الإسلام والمسلمين، ولكن هو ما نجح وما ينجح بإذن الله تبارك وتعالى. شكرا، جزاكم الله خيرا. چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی لاہور میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے. اسی کے ساتھ خبرنامہ مکمل کرتے ہوئے نیوز ٹیم کے ہمراہ آپ سے اجازت چاہیں گے. ایک مختصر بریک، اس کے بعد آپ ملاحظہ کریں گے نیوز ہیڈ لائنز. دیکھتے رہیے PTV نیوز.